السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله راسك سافر بتاتے ہیں کیا باتیں ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں تیرا باتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں تیرا باتے ہیں جانِ تارا میں جانِ تارا میں آج بڑی الجھن ہے آسان بتاتے ہیں میرا باتے ہیں یہی آسان بتاتے ہیں میرا باتے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ کلام میں اپنی حاضری کو یقینی ان شاء اللہ مزہ آ جائے گا کہ انبیاء میں سب سے اعلیٰ آپ ہیں انبیاء میں سب سے اعلیٰ آپ ہیں سب سے بڑے سب سے پاک آپ ہیں سب سے بڑھ کر سب سے پاک آپ ہیں سب سے بڑھ کر سب سے پاک آپ ہیں کیا نہیں ہے فضل سے کیا نہیں ہے آپ رب کے فضل سے میری کیا ہستی کہوں آپ ہیں میری کیا ہستی کہوں رسول اللہ کہاں مرتے تم یا رسول اللہ کہاں مرتے تم میرے
مسیحا آپ ہے مریم کی مسیحا آپ ہے مریم کی مسیحا سرکار کلا آپ مددگار ہوئے، جب
आपके नाम पे कितने के लिए आए हैं, आपके नाम पे कितने के लिए आए हैं, आपके नाम पे कितने के लिए आए हैं, جب سے مخل ہوئے جوانی کے خریدار ہوئے, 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 در بدر دیکھ بہت بے بس ہونا چھا ہوئے, شہر بھنڈارے کو پہنچے تو یہ